شازین ابراہیم صاحب کی کمپنی سولر انرجی سیکٹر میں ٹاپ لیول کمپنی, آج کسی حال میں بھی ہمیں یہ ڈیل کرنی ہے. آئی کانٹ افورڈ ٹو لوز دس ڈیل. یو رائٹ سر, آپ فکر مت کریں. تھوڑا ٹائم لگا لیکن میں نے ایسی پریزنٹیشن تیار کی ہے کہ وہ لوگ ریفیوز نہیں کر پائیں گے. ڈونٹ وری, آئی ایم شیور آف اٹ. دیٹس گڈ. شازین, آج ابراہیم صاحب اپنے چھوٹے بیٹے کو پریزنٹیشن دیتے دیکھ کر اتنا فخر محسوس کریں گے. اے میرے رب, مجھے ایگزامس میں کامیاب کرنا اور شازین کو بھی کامیابی دینا, انہیں اپنے مقصد میں کامیاب کرنا. آمین. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جنٹلمین. احمد صاحب, کیسے ہیں آپ؟ آئی ایم فائن سر. اٹس این آنر ٹو میٹ یو. سیم ہیئر, پلیز سٹ ڈاؤن. تھینک یو. احمد صاحب, پلیز شروع کیجیے. وی آر ایکچولی لوکنگ فارورڈ ٹو سیئنگ یور پریزنٹیشن. شازین, گیو اے پریزنٹیشن پلیز. تھینک یو سر. جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ انرجی سیکٹر میں بہت اسکوپ ہے, like the presentation.